بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ کرے آپ سب خیریت سے ہوں۔ کبھی آپ نے سوچا ہے کہ ایک چھوٹی سی چیز جسے کھانسی، وہ بھی خشک کھانسی، کس قدر زندگی کو مشکل بنا دیتی ہے۔ رات کو سونا دشوار، دن میں سکون نہیں، گلے میں جلن اور سانس لینے میں تکلیف۔ یہ چھوٹی سی کھانسی بعض اوقات انسان کو بے بس کر دیتی ہے۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم اس پر بات کریں گے، یعنی خشک کھانسی اصل میں ہے کیا، یہ کیوں ہوتی ہے، کون سے گھریلو اور آسان علاج آپ کی تکلیف کم کر سکتے ہیں، اور آخر میں ایک قدرتی ہربل سیرپ کا ذکر بھی کریں گے جو آزمودہ ہے اور سکون بخش ہے۔ یہ ہمارے جسم کا حفاظتی نظام ہے، لیکن جب یہ کھانسی خشک ہو جاتی ہے، یعنی بلغم کے بغیر، تو گلے کو کاٹنے لگتی ہے اور انسان کو ہر وقت بے چینی میں مبتلا کر دیتی ہے۔ خشک کھانسی زیادہ تر موسم کی تبدیلی، الرجی، گرد و غبار یا کسی چھپی بیماری کی علامت ہو سکتی ہے۔ یعنی یہ محض ایک عام سا معاملہ نہیں، بلکہ آپ کے جسم کا پیغام ہے کہ میری دیکھ بھال کرو۔ خشک کھانسی کی وجوہات۔ یہ کھانسی کئی وجوہات کی بنا پر ہوتی ہے۔ کبھی تو یہ گلے کی خشکی اور ٹھنڈی چیزوں کے استعمال سے ہوتی ہے، کبھی دھول، دھواں یا تمباکو نوشی سے ہوتی ہے۔ بعض اوقات یہ وائرل فلو یا الرجی کا حصہ بھی بن جاتی ہے، اور کبھی یہ کسی بڑی بیماری کی ابتدائی نشانی ہوتی ہے۔ یعنی کھانسی کو کبھی بھی معمولی نہ سمجھیں۔ گھریلو علاج۔ اب آتے ہیں ان آسان علاجوں کی طرف جو آپ کو سکون دے سکتے ہیں۔ شہد صرف میٹھا نہیں، بلکہ اس میں شفا ہے۔ قرآن میں بھی شہد کو شفا کہا گیا ہے۔ اگر آپ روزانہ ایک چمچ شہد نیم گرم پانی یا دودھ کے ساتھ استعمال کریں تو گلے کی جلن میں حیرت انگیز سکون ملتا ہے۔ ادرک کا ذائقہ تیز ضرور ہے، لیکن یہ قدرتی دوا ہے۔ ادرک کی چائے یا شہد کے ساتھ ادرک کا ٹکڑا کھانے سے کھانسی کی شدت کم ہو جاتی ہے۔ ہلدی والا دودھ۔ رات کو سونے سے پہلے نیم گرم دودھ میں ہلدی ڈال کر پینا نہ صرف گلے کو سکون دیتا ہے، بلکہ نیند کو بھی بہتر بناتا ہے۔ نمک والے پانی کے غرارے۔ یہ سب سے سادہ اور آزمودہ طریقہ ہے۔ نیم گرم پانی اور نمک، یہ دونوں گلے کو وہ راحت دیتے ہیں جو مہنگی دوائیں بھی نہیں دے پاتی۔ بھاپ لینا۔ گرم پانی کی بھاپ گلے کو نم کر دیتی ہے اور کھانسی کے بوجھ کو ہلکا کر دیتی ہے۔ جڑی بوٹیوں والی چائے، پودینہ، تلسی یا دار چینی کی چائے، یہ صرف ذائقہ نہیں بلکہ سکون بھی ہے۔ قدرتی تحفہ ہربل سیرپ۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں ایک شاندار ہربل سیرپ کے بارے میں جو بازار میں آسانی سے مل جاتا ہے۔ یہ ہے لنگو سیرپ۔ یہ سیرپ جڑی بوٹیوں سے بنایا گیا ہے، جسے ملٹھی و سوکا پودینہ۔ یہ سیرپ خشک کھانسی کے لیے ایک نعمت ہے۔ اسے لینے سے گلے کی خشکی کم ہوتی ہے، کھانسی نرم ہو جاتی ہے اور نیند پرسکون آتی ہے۔ طریقہ استعمال۔ بڑے افراد 2 چمچ دن میں 3 بار، بچے 1 چمچ دن میں 2 سے 3 بار۔ کب ڈاکٹر سے رجوع کریں۔ گھریلو علاج اور ہربل سیرپ سکون دیتے ہیں، لیکن اگر کھانسی 2 سے 3 ہفتے سے زیادہ رہے، بخار، سینے میں درد یا سانس لینے میں دشواری ہو، یا کھانسی کے ساتھ خون آئے، تو یہ وقت ہے فوراً ڈاکٹر کے پاس جانے کا۔ خشک کھانسی معمولی نہیں، لیکن بر وقت علاج سے یہ ختم ہو سکتی ہے۔ اللہ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اس ویڈیو کا مقصد صرف آپ کی صحت سے متعلقہ معلومات فراہم کرنا ہے۔ ہم نے یہ معلومات یقینی بنانے کی پوری کوشش کی ہے کہ معلومات درست، تازہ ترین اور سمجھنے میں آسان ہو۔ یاد رکھیں، ادویات کو استعمال کرنے سے پہلے اپنے مالج سے ضرور مشورہ کر لیں۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کریں۔ شکریہ۔